أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيما. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. یہ سورت سورۃ البینہ ہے جس کے معنی ہوتا ہے واضح دلیل، اور مدینۃ المنورہ کے اندر یہ سورت نازل ہوئی ہے، اتری ہے. اس سورت شریفہ کا میں خلاصہ آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ اہل کتاب یعنی یہود اور نصارہ اور اسی طریقے سے مشرکین، شرک کرنے والے، یہ اپنے کفر اور شرک سے باز آنے والے نہیں تھے، یہاں تک کہ ان کے پاس میں کوئی ایسی واضح دلیل آ جاتی. لیکن وقت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے، ان کے سامنے صاف صحیفے پڑھ کر کے سنائے اور اسی طریقے سے واضح باتوں کو بھی سنایا، ان کے پاس میں دلیل بھی آ گئی کہ وہ اسلام اور ایمان کو قبول کر لیتے. یہود نصارہ اور مشرکین اسلام کو قبول کر لیتے، ایمان میں داخل ہو جاتے. لیکن اس کے باوجود بھی دو جماعتیں ہو گئی. ایک جماعت تو وہ ہو گئی کہ جو ایمان کے اندر اور اسلام کے اندر داخل ہو گئے، اور یہ بہت کم لوگ تھے. اور ایک جماعت وہ ہو گئی کہ جو اپنے کفر اور شرک کے اندر برقرار رہے، ہٹھ دھرمی کی وجہ سے، اپنے ضدی پن کی وجہ سے. وقت کے نبی آ گئے، ان کے سامنے صحیفے آ گئے، آسمانی کتابیں، اور اسی طریقے سے قرآن کریم جیسی عظیم الشان مقدس کتاب اتری. لیکن ان کے سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ اسلام میں ہماری نجات ہے، ایمان میں ہماری کامیابی ہے، اور کفر اور شرک کے اندر ہمارے لیے ہمیشہ کی ناکامی ہے. اس صورت کے اندر اسی چیز کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ لوگ اسلام کو قبول کرتے، نماز کو قائم کرتے اور زکوٰۃ کو ادا کرتے، کہ یہی سیدھا دین ہے، یہی واضح دین ہے کہ اس طریقے سے عمل کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا. تو پھر اللہ نے ایمان والوں کے لیے جو ٹھکانہ رکھا ہے اس کو بھی بیان کیا، اور کافروں کے لیے جو جہنم کا ٹھکانہ رکھا ہے کہ جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی بھی اس میں سے نکلنے والے نہیں ہیں، اس کا ٹھکانہ بھی بیان کیا. اگر ایمان والا اپنے کسی گناہ کی وجہ سے جہنم میں چلا بھی گیا تو ایک نیک دن اللہ رب العزت اس کو جہنم سے نکالیں گے، لیکن کافر کے لیے تو ہمیشہ کے لیے جہنم ہی جہنم ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں
کہ جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیا، نیک اعمال کیے، یہ سب سے بہترین مخلوق ہیں، مخلوق میں سے سب سے بہترین مخلوق ہیں، اور ان کا بدلہ ان کے پروردگار کے پاس میں ہمیشہ کی جنت ہے، جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ندیاں جاری ہوگی، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور یہ اس وجہ سے کہ اللہ رب العزت ان سے راضی ہو گئے اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اور ان کو اس لیے یہ مقام دیا گیا کہ یہ اپنے پروردگار سے ڈرنے والے ہیں، ایمان والے اپنے پروردگار سے ڈرنے والے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یہود اور نصارہ اور اسی طریقے سے مشرکین، تو وہ تو جہنم کے اندر ہمیشہ رہیں گے، فی ناری جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ، اور یہ مخلوق میں سے سب سے برے لوگ ہیں جو کفر اور شرک کے اندر مبتلا رہتے ہیں، یہ مخلوق میں سے سب سے برے لوگ ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے اس سورت شریفہ کے اندر ایمان والوں کی فضیلت بیان فرمائی ہے، اس لیے ہمیں ہر وقت ایمان کی نعمت کے اوپر اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، ایمان کی نعمت پر، اور اللہ سے ہمیں ہر وقت خاتمہ بالخیر، ایمان کے اوپر خاتمے کو مانگنا چاہیے۔ آج پوری دنیا میں کفر اور اسلام کی ایک بہت بڑی لڑائی چل رہی ہے، اور کافر یہ چاہتے ہیں، غیر یہ چاہتے ہیں کہ اسلام دنیا سے مٹ جائے، ختم ہو جائے، ایمان والے ختم ہو جائے، اس لیے وہ اپنی پھونکوں کے ذریعے سے اسلام کے چراغ کو بجھانا چاہتے ہیں۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون، اور اللہ اپنے اسلام کے نور کو دنیا میں مکمل کر کے رہیں گے، ہر کچے پکے مکان میں اللہ کا دین پہنچ کر کے رہے گا، ہر اونی خیمے کے اندر اللہ کا دین پہنچ کر کے رہے گا، اللہ کا دین وہاں پر بھی پہنچے گا جہاں سے سورج نکلتا ہے اور جہاں پر سورج ڈوبتا ہے، اللہ کا دین وہاں پر بھی پہنچ کر رہے گا۔ اللہ اپنے دین کی حفاظت کریں گے، اللہ اپنے دین کی حفاظت کریں گے، لیکن یہ باطل، یہ غیر جیسے پہلے چاہتے تھے ویسے آج بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ کفر کا بول بالا ہو اور اسلام نیست و نابود ہو، اسلام ختم ہو، لیکن یہ ہونے والا نہیں ہے۔ اور آج جو دنیا میں حالات چل رہے ہیں، دنیا میں جتنے بھی حالات ہیں اور خصوصاً جو مسلمانوں پر مظالم ہو رہے ہیں، اس کی واحد وجہ یہی ہے کہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ دن بدن اسلام تو پھلتا پھولتا جا رہا ہے، دن بدن اسلام تو ترقی کرتا جا رہا ہے، اور ان کو اس بات کا خوف ہے، غیروں کو اس بات کا خوف ہے اور ڈر ہے کہ اگر آج ان کے اوپر اس طریقے سے روک نہ لگائی گئی تو آنے والے چند سالوں کے اندر دنیا میں اسلام پھیل جائے گا، آنے والے چند سالوں میں۔ اس لیے مسلمانوں کو دھمکایا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے، مسلمانوں کے نوجوانوں میں خوف پیدا کیا جا رہا ہے، اور الگ الگ مظالم کی تدبیر کی جا رہی ہیں، اور الگ الگ پلاننگ کیے جا رہے ہیں کہ مسلمان اندر سے کمزور ہو جائے، کھوکھلے ہو جائے، اور یہ ہمارے دھرم کو اپنا لے، یہ ہمارے مذہب کو اپنا لے، اور جب یہ ہمارے ہو جائیں گے تو پھر جس چیز کا ہمیں خطرہ ہے وہ خطرہ ہمیں نہیں رہے گا، اور جیسے ہم اپنا مذہب دنیا میں چلانا چاہیں گے ویسے ہم اپنے مذہب کو چلائیں گے۔ لیکن بزرگو، اللہ رب العزت نے ہر زمانے کے اندر جو پکے ایمان والے ہیں، سچے ایمان والے ہیں، اللہ نے ان کی حفاظت کی ہے اور حفاظت کرتے ہیں، اور آئندہ اللہ حفاظت کریں گے ہر زمانے کے اندر۔ اس لیے ایمان یہ ہمارا قیمتی سرمایہ ہے، اس ایمان کو ہم کسی حال میں بھی نہ بیچے، کسی حال کے اندر بھی نہ بیچے، چاہے پوری دنیا کی سلطنت اور حکومت ہمیں دے دی جائے، چاہے پوری دنیا کا خزانہ ہمیں دے دیا جائے کہ بھائی تم اسلام کو چھوڑ دو، جیسے نبی کے سامنے یہ چیز پیش کی گئی، خوبصورت لڑکیوں کو پیش کیا گیا، اور اسی طریقے سے خزانہ پیش کیا گیا، اور اسی طریقے سے آپ کو الگ الگ لالچیں دی گئی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم ایک ہاتھ میں میرے چاند کو لا کر کے رکھ دو، دوسرے ہاتھ میں سورج کو لا کر کے رکھ دو، پھر بھی میں اس دن کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔
پھر بھی میں اس دن کو چھوڑنے والا نہیں ہوں. اور آج جو یہ حالات ہیں اس سے گھبرانا بھی نہیں ہے, مایوس بھی نہیں ہونا ہے. اگر ہمارے دل میں خوف خدا ہوگا, اللہ کا ڈر ہوگا, تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ڈرا نہیں سکتی ہے. اور اگر اللہ کا خوف نکل جائے گا, اللہ کا ڈر نکل جائے گا, تو پھر مخلوق کا خوف ہمارے دل کے اندر آ جائے گا. دو چیزیں ایک ساتھ میں نہیں ہو سکتی. اگر اللہ کا خوف ہوگا تو مخلوق کا خوف نہیں آئے گا, اگر مخلوق کا خوف ہے تو پھر اللہ کا خوف نہیں آئے گا, اللہ کا ڈر نہیں آئے گا. اس لیے سب سے بڑی ضرورت اللہ سے ڈرنا, اور اللہ کی ذات کا یقین کہ اللہ ہی کریں گے, اللہ ہی سے ہوگا, اللہ ہی نے آج تک کیا ہے. جس اللہ نے جنگ بدر میں 313 صحابہ کی حفاظت کی, تو کیا وہ اللہ آج یہ اتنے کروڑ مسلمانوں کی حفاظت نہیں کرے گا؟ اتنے کروڑ مسلمانوں کی حفاظت نہیں کر, اللہ ضرور حفاظت کریں گے. جب صحابہ کے سامنے اس قسم کے حالات آتے تھے, جیسے آج کے دور کے اندر ہمارے علاقوں میں, ہمارے ملکوں میں جو حالات چل رہے ہیں, جب حالات آتے ہیں تو ہمارا سب سے پہلا جو ہماری جو سب سے پہلی نظر ہوتی ہے وہ مادی چیزوں کے اوپر ہوتی ہے, اسباب کے اوپر ہوتی ہے, طاقت کے اوپر ہوتی ہے, لیکن اللہ کی ذات کی طاقت کے اوپر نظر نہیں ہوتی ہے, اللہ کی ذات کی طاقت کے اوپر نظر نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے حالات بجائے کم ہونے کے حالات بڑھ جاتے ہیں. حالات بجائے, اس لیے کہ جب بندہ صرف بندے ہی کا سہارا لیتا ہے, جب انسان صرف انسان ہی کا سہارا لیتا ہے اور اس کو ہی اپنا کرتا دھرتا سمجھتا ہے, تو پھر اللہ بھی اس کے حوالے کر دیتے ہیں کہ جاؤ تم ان سے اپنا کام نمٹا لو. اور صحابہ کا یہ حال تھا کہ جب ان کے سامنے اس قسم کی خوف کی بات آتی تھی, دشمنوں کی طرف سے مظالم کی بات آتی تھی اور ڈر کی بات آتی تھی, اور کوئی آ کر کے یوں کہتا تھا کہ دیکھو تمہارے لیے فلاں فلاں جگہ کے اوپر گیر جمع ہوئے ہیں اور آپ پر حملہ کرنے والے ہیں اور آپ کو کچل ڈالیں گے, آپ کو مٹا ڈالیں گے, آپ کو چبا ڈالیں گے, اور وہ گیز و غضب کے اندر ہیں, غصے کے اندر ہیں. غزوہ احزاب کے موقع کے اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یعنی کہ حملہ کرنے کے لیے مکہ کے کافر جمع ہوئے, اور اپنے الگ الگ قبیلوں کے لوگوں کو جمع کیا, اور جو لوگ جمع نہیں ہوتے تھے ان کو ڈرایا کہ اگر تم ہمارا ساتھ نہیں دو گے تو ہم تم کو بھی ایسے ایسے کریں گے. سب کو جمع کر کے یہ حملہ کرنے کے ارادے سے چلے, اور مدینہ کے یہودیوں نے اللہ کے نبی کو یعنی کہ خیر خواہی کے طور پر یوں کہا کہ دیکھو تمہارے خلاف کے اندر یہ کفار جمع ہو رہے ہیں اور تم کو مٹا ڈالیں گے, زمین سے تم کو صاف کر ڈالیں گے. قرآن نے اس کو بیان فرمایا ہے. تو اس وقت صحابہ نے یوں نہیں کہا کہ کیا کریں گے, کیا ہوگا, کیسے ہوگا, بلکہ قرآن نے یوں کہا کہ جس وقت ان کے سامنے یہ مظالم کی بات آئی نے, تو اس وقت صحابہ نے یوں کہا کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, کہ اللہ ہم کو کافی ہے اور ہمارا کام بنانے والے اللہ ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اور ان کے ایمان میں بڑھوتری ہو گئی. پہلے ان کے ایمان میں جو کمی تھی اس سے بھی زیادہ ان کا ایمان بڑھ گیا اور اللہ سے تعلق مضبوط ہو گیا. قرآن کہہ رہا ہے الذین قال لهم الناس ان الناس فاخشوهم, لوگوں نے آ کر کہا کہ تم ان سے ڈرو, وہ تم کو مٹا ڈالیں گے. فزادهم ایمانا, ان کے ایمان میں بڑھوتری ہو گئی صحابہ کے, اور کہنے لگے وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. دشمن جتنے گیز و غضب کے اندر تھے, غصے میں تھے, وہ اپنا گیز و غضب اور غصے کے اندر واپس لوٹ گئے. کسی نے کسی صحابی کا بال بکا نہیں کیا, ان کے ایمان میں ایسی طاقت پیدا ہوئی. اور پھر یہ جمنے کے اوپر ان کے اوپر صحابہ کی کیا مدد آئی, اللہ کی کیا مدد آئی, یہ حالات کے اندر جمے, گھبرائے نہیں, مایوس نہیں ہوئے. قرآن کہہ رہا ہے فانقلبوا بنعمۃ من اللہ, یہ اللہ کی طرف سے نعمتوں کو لے کر کے واپس لوٹے. ورضوان من اللہ, اللہ کی خوشنودی کو لے کر کے لوٹے. فانقلبوا بنعمۃ من اللہ ورضوان, اور آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو اللہ نے بہت زیادہ مال بھی دیا. واللہ ذو فضل عظیم, اور فرمایا شیطان کا کام تو یہ کہ وہ انسانوں کو ڈراتا ہے. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء, شیطان ڈراتا ہے اپنے دوستوں سے. فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین, اللہ فرماتے ہیں کہ تم کسی سے مت ڈرو,
فَلَا تَخَافُوهُمْ ان سے مت ڈرو، وَخَافُونِ مجھ سے ڈرو، ان کنتم مؤمنین اگر تم مومن ہو، اگر تم مومن ہو۔ تو آج بزرگ دوستو جو حالات ہیں اسی چیز کے حالات ہیں کہ ان کو اس بات کا خطرہ ہے کہ یہ تو دن بدن ترقی کر رہے ہیں، اور اگر ان کی ترقی کو روکا نہیں گیا تو آئندہ یہ ترقی بڑھتے بڑھتے ہم تک پہنچ جائے گی۔ اس لیے ہر زمانے کے اندر یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، ہمیں اللہ سے عافیت مانگنے کی، یہ اللہ کی طرف سے اس وقت امتحان کا ہمارے اوپر ایک بہت بڑا دور چل رہا ہے۔ ہماری اس میں سب سے بڑی آزمائش ہے کہ ہم اپنے ایمان میں کتنے پکے ہیں، ہم اپنے ایمان کے اندر کتنے مضبوط ہیں۔ اور جتنا قیامت سے قریب جائیں گے ہم فتنے کے شکار ہوں گے، فتنے آئیں گے، اور ہر جانے والے فتنے سے آنے والا فتنہ بڑا ہوگا، ہر جانے والے فتنے سے آنے والا فتنہ بڑا ہوگا۔ اور اسی طریقے سے قسم قسم کی آزمائش جو ہم نے سنی نہیں ہوگی ویسی آزمائش آئے گی، ہر اعتبار سے آزمائش آئے گی، لیکن پکے ایمان والے اپنے ایمان کو مضبوط کرتے چلے جائیں گے، اور کمزور ایمان والے اس کے اندر پھسل جائیں گے۔ جیسے آج دنیا میں جتنا تیزی کے ساتھ میں اسلام پھیل رہا ہے، ایسے جو کچھ دنیا میں کمزور ایمان والے ہوتے ہیں وہ اپنے ایمان سے پھسل کر کے غیر مذہب کو اختیار کر لیتے ہیں کہ اب تو ہمارا جینا مشکل ہے، چلو ان کے دھرم کو اپنا لو، اب تو ہمارا جینا مشکل ہے، اب ہم یہاں نہیں رہ سکتے، ہم یہاں پر کاروبار نہیں کر سکتے، گھبرا کر کے مایوس ہو کر کے کمزور ایمان سے اپنے ہاتھ کو دھو بیٹھتے ہیں، اور کمزور ایمان ہونے کی وجہ سے تھوڑی سی دنیا کی لالچ میں آ کر کے اپنے ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ سے عافیت کو مانگے، ایمان کی سلامتی کو مانگے، ایمان کی حفاظت کو مانگے۔ اس لیے کہ ایمان اگر ہمارے پاس میں ہے تو دنیا کی ساری دولت ہے، اور اگر ایمان نہیں ہے تو دنیا کی ساری دولت ہونے کے باوجود بھی ہمارے پاس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ایمان والوں کو جو مستقیم رہتے ہیں، ایمان کے اوپر قائم رہتے ہیں، اس کے لیے خوشخبری ہے، اس کے لیے خوشخبری ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، کہ جنہوں نے کہا ہمارا پروردگار اللہ ہے پھر اس پر جمے رہے، آگے پیچھے نہیں ہوئے۔ تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خوشخبری سناتے ہیں کہ تم کوئی خوف نہ کرو، تم کوئی غم نہ کرو، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور خوشخبری لو اس جنت کی جس کا تم کو وعدہ کیا گیا ہے، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون، کہ ہم تمہارے ساتھی تھے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، اور تمہارے لیے یہاں پر وہ چیزیں ہیں جو تمہارا نفس چاہے، تمہاری خواہش چاہے، ولکم فیہا ما تدعون، تمہارے لیے یہاں پر تیار کی گئی ہیں، نزلا من غفور رحیم، اور یہ بطور اللہ کی طرف سے مہمان نوازگی ہوگی، مہمان نوازگی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ایمان کی حفاظت کو ہمیں مانگنا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہی سنی باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب یہ ہمارا تفصیل کا سلسلہ پورا ہو رہا ہے، آئندہ کل جمعہ ہے، اور سورۃ البینہ سے لے کر کے سورۃ البینہ لم یکن سے لے کر کے سورۃ الناس تک تفسیر مکمل ہو گئی، اور اس کے علاوہ الحمد شریف کی تفسیر اب سنیچر کے دن کے اندر انشاءاللہ آخری مجلس ہوگی، اور یہ تفسیر کے ختم کی مجلس ہوگی اور دعا کی مجلس ہوگی۔ تو اس کے اندر بھی تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس مجلس کے اندر آخری رمضان کے دن ہیں، شرکت فرمائیں اور اس کی دعوت بھی چلائیں، کوشش کر رہے ہیں، دعوت بھی دے رہے ہیں، انشاءاللہ مفتی عبداللہ صاحب آ جائیں گے تو انشاءاللہ مفتی عبداللہ صاحب ہی یہاں پر آخری مجلس ختم فرمائیں گے۔ آج کا عمل یہ ہے کہ ہمارے بیٹے اور بیٹی کے رشتے کے لیے اگر ہم کامیاب نہیں ہو رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ بھئی ہمارا بیٹا ہے بیٹی ہے ان کا صحیح جگہ کے اوپر نکاح ہو جائے، رشتہ ہو جائے، تو اس کے لیے آیت ہیں، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا، اور یہ سورہ فرقان کی 54 نمبر کی آیت ہے۔ اب اس کے لیے کیا عمل کرنا ہے کہ یہ آیت 21 دن، یہ آیت 21 دن تک 313 دفعہ پڑھنا ہے، 21 دن تک 313 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ اور دوسرا ایک عمل آخری میں آپ کو بتا دیتا ہوں،
कि अगर हमें पथरी की शिकायत है और उसमें राहत नहीं हो रही है तो उसके लिए ये रूहानी इलाज है कि इस आयत करीमा को 41 दफ़ा पढ़ करके पानी में दम करके उस पानी को पीते रहेंगे जब तक के शिफा ना हो जाए। पथरी की जो शिकायत होती है उसके लिए ये अमल है। कुरान करीम की ये आयत है सूरह बकरा की और ये 74 नंबर की आयत हैं। وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ یہ آیت کریمہ ہے، اس کو انشاءاللہ پڑھ کر کے دم کریں گے، پانی پئیں گے، فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحابی وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم یا رحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا ذل قوة المتین یا راحم المساکین۔ یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے مرحومین کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے اساتذہ جن سے ہم نے تعلیم حاصل کیے تمام کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ رحم کا، کرم کا، عافیت کا، درگزر کا معاملہ فرما، یا اللہ عزت سربلندی عطا فرما، یا اللہ تفسیر کا سلسلہ یا اللہ رمضان کے شروع سے چل رہا ہے، یا اللہ لوگ محبت کے ساتھ کے اندر، بڑے شوق کے ساتھ کے اندر سن رہے ہیں، یا اللہ سننے کے اعتبار سے جو کمی ہوئی ہو، یا اللہ تفسیر کرنے کے اعتبار سے جو کمی ہوئی ہو، یا اللہ تو اس کو معاف فرما، یا اللہ سننے والے کو قبول فرما، پڑھنے والے کو قبول فرما، بار بار یا اللہ رمضان کا مہینہ ہمیں نصیب فرما کہ اس طریقے سے ہم بار بار قرآن کی تفسیر کو اور قرآن کریم کو آپس میں سنتے رہے، یا اللہ پڑھتے رہے، یا اللہ اس کی برکات کو حاصل کرتے رہے۔ یا اللہ قرآن کریم کی خیر و برکتیں ہمیں عطا فرما، قرآن کریم کی خیر و برکتیں ہمیں عطا فرما، قرآن کے تمام احکامات پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ قرآن کریم نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں سے ہمیں رکنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پورا سال قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، نمازوں کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، سنتوں کا، شریعت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما، ہم سب کی تمام تر پریشانیوں کو دور فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی گیپ سے سکلے اور صورتیں پیدا فرما۔ یا اللہ ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما۔ جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا اہل سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔